لیکن کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا تو پڑتا ہے نا. نند کے ساتھ ساتھ جلن بھی ہوتا ہے ساتھ ساتھ, تو دو پروجیکٹس ہیں اور دونوں میں ایز ان بینگ این ایکٹر دونوں کا ڈرافٹ بالکل ہی الگ ہے. وہ بالکل ایک اسٹریم ہے اور ایک بالکل ایک انوسنٹ ہے, تو وہ جو کمبینیشن ہے آئی ایم لونگ اٹ. لوگ جو مجھے گالیاں بھی دیتے ہیں اور سب پیار بھی کرتے ہیں, آئی ایم جسٹ لونگ اٹ. اٹس اے لو اینڈ ہیٹ ریلیشن شپ. لڑکیوں سے ہاتھ نہیں ملا. گالیاں اور پیار کیا بات کریں تو ہم نے دیکھا کہ دونوں ڈراموں کے ارد گرد بہت مکسڈ ریویوز ہیں. جلن میں بہنوئی اور سالی کے تعلقات کے حوالے سے, اور نند جب ٹیزرز گئے تو لوگ کہتے کہ یار یہ کیا چیزیں ہر وقت اسمال اسکرین پہ ہم یہی دیکھتے ہیں. تو آپ کا کیا ٹیک تھا اس پر جب یہ سب ریویوز آئے؟ اچھا جلن کا میں ابھی بھی یہی کہوں گی, لوگوں نے اس کو بیسکلی اٹس ناٹ اباؤٹ سالی اور بہنوئی, لوگوں نے اسے بنا دیا ہے کہ وہ سالی اور بہنوئی کا تھا. بیسکلی اٹس اے اسٹوری اباؤٹ اے گرل ہو وانٹس سم تھنگ ان لائف. ابھی جیسے جیسے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں جلن کو, جو لوگ فالو کر رہے ہیں, اس کی جو اسٹوری ڈیولپ ہو رہی ہے نا, وہ لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے کہ اٹ واز ناٹ اباؤٹ سالی اور بہنوئی, وہ مسئلہ ہی کچھ اور تھا, اس کی نیڈ ہی کچھ اور تھی. جس لڑکی کے سر پہ باپ اور بھائی کا سایہ موجود نہیں ہوتا نا, وہ راستے میں پڑے پتھر کی طرح ہوتی ہے, جس کی مرضی ٹھوکر مار کے گزر. نن میں بھی اگین جب میں دونوں کو کمپیئر کرتی ہوں تو نن جیسے جو رابی ہے, معصوم ہے, اس طرح کے میں نے بہت سے کیریکٹرز پہلے بھی کیے ہیں, رونے دھونے والے اور سمپتیز والے اور نو چپ رہنے والے. جب نشا ایک کمپلیٹلی آؤٹ اسپوکن لڑکی ہے, مطلب ابھی آپ دیکھ لیں ہمارے ٹی وی پہ اتنے سارے ڈراماز ہیں, بٹ نو بڈی کین بیٹ نشا رائٹ ناؤ. نشا کے لیے مجھے بہت نگیٹو رسپانس بھی ملتا ہے, لیکن آئی ٹیک اٹ ویری پازیٹیولی بیکاز دیٹ واز اونلی اے کیریکٹر دیٹ آئی ڈیڈ. Did you have reservations کہ اس طرح کا کوئی رسپانس آ سکتا ہے, یا اب جو ہم پیمرا کا دیکھ رہے ہیں کہ وہ بین کو لے کے ان کے معاملات میں؟ میں تو پیمرا کا سوچا بھی نہیں تھا, دور دور تک نہیں سوچا تھا. پیمرا سنتی تھی لیکن یہ نہیں پتا تھا پیمرا میرے پیچھے آ جائے گا, جلن کے پیچھے. سو ٹھیک ہے, سب کی اپنی اپنی چوائسیز ہیں, بٹ مجھے ڈر بھی بہت لگا پیمرا نے جب اسے بین کیا, تو مجھے یہ تھا کہ یار اٹس ناٹ اباؤٹ می اونلی, اٹس اے پروڈکٹ. ایک پروجیکٹ ہے, وہ ایک پروڈکٹ ہے جو سب نے مل کے تیار کیا ہے. اس میں کاسٹ بھی ہوتی ہے, کرو بھی ہوتا ہے, ڈائریکٹر, رائٹر, پروڈکشن ہاؤسز, سب چیزیں مکس ہوتی ہیں. سو وہ صرف میرے لیے برا نہیں ہوگا کہ وہ بین ہو کے بند ہو جائے, یا میرے لیے کچھ نہیں ہے. مجھے افسوس رہے گا کہ یار وہ اس چیز کو آپ لوگوں نے اتنا گرو ہونے کا ٹائم ہی نہیں دیا, آپ نے اسے پہلے ہی اس کو حاوی کر دیا. ابھی بھی میں جو سینس دیکھتی ہوں, آپ لوگ جلن دیکھ رہے ہیں, جلن میں بہت بہت انٹینس سینس تھے, بہت لڑائی جھگڑے اس طرح کی بہت ساری چیزیں تھیں, بٹ آئی ڈونٹ سی دوز سینس آن اسکرین ناؤ بیکاز وہ کٹ ہو جاتے ہیں آنے سے پہلے, کیونکہ آبویسلی چیزیں ہیں, سینسر کے ایشوز ہوتے ہیں. اٹ میکس می ویری سیڈ ٹو کہ آپ کی آن گوئنگ چیز کو بین نہیں کرنا چاہیے. سو آپ آڈینس کے ہاتھ میں نہیں دے سکتے بیننگ, ٹھیک ہے, ان کے پاس یہ رائٹ ہونا چاہیے کہ وہ دیکھیں یا نہ دیکھیں. جنرلی اگر پوچھیں جب کوئی کیریکٹر آفر ہوتا ہے تو کیا چیزیں آپ دیکھتی ہیں, کہ کتنا مارجن آپ کے پاس ہے یا فینز اس کو کیسے ریسیو کریں گے؟ مجھے لگتا ہے کہ میرے پاس کتنا مارجن ہے. اگر میں کام اچھا کر رہی ہوں گی تو میرے پاس وہ پاور ہے کہ میں لوگوں کو بٹھا کے اپنی ایکٹنگ دکھا سکتی ہوں, ٹھیک ہے. تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ پہلے مجھے پسند آنا چاہیے, میں کمفرٹ, میرا کمفرٹ لیول ہے اس پروجیکٹ میں. سو آئی سی دا ڈائریکٹر, اسکرپٹ سب سے پہلے, ناٹ ایون دا ڈائریکٹر, پہلے اسکرپٹ آپ کے پاس اچھا ہونا چاہیے. اسکرپٹ اچھا ایک ایکٹر کے پاس, ایک اگر ایکٹر ہے اس کے پاس اسکرپٹ اچھا ہے تو وہ کسی بھی قسم کی ایکٹنگ کر سکتا ہے, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے کیونکہ وہ ہے ہی ایکٹر. انڈسٹری میں کوئی ڈسکریمنیشن آپ نے آبزرو کی, کیونکہ ایک ہمبل بیک گراؤنڈ سے آپ آتی ہیں اور شاید آپ کی خاندان میں اگر ہم دیکھیں تو یہ اس فیلڈ سے کوئی ایسوسیشن نہیں ہے, تو کوئی ڈسکریمنیشن اس وجہ سے یا ادروائز ایز ویل؟ ڈسکریمنیشن تو نہیں, بیکاز جو آپ کو جتنے بھی ہمارے ایکٹرز ہیں, جو بھی بڑے ایکٹرز ہیں اور جو بھی نئے ایکٹرز ہیں, دے ورکنگ ہارڈ, دے ورکڈ ہارڈ اینڈ آئی ورکڈ ریئلی ہارڈ. مطلب میں جب ابھی یہاں پر ہوں آپ کے سامنے انٹرویو ہم کر رہے ہیں, سو اٹس ناٹ اے محنت دو سال کی یا ایک سال کی, یہ میری بچپن کی محنت ہے جو مجھے آج یہاں پر لے کر آئی ہے. سو آئی تھنک آئی ارنڈ اٹ, آئی ورک فار اٹ اینڈ آئی ایم ورکنگ فار اٹ, آئی ایم گونا ورک ہارڈ فار اٹ. اسپیکنگ آف سوشل میڈیا, آپ کا اور ایمن کا ایک بہت ہی اسٹرانگ پریزنس ہے سوشل میڈیا پہ, کیسے مینیج کرتے ہیں آپ لوگ؟ کیسے مینیج کرتے ہیں سوشل میڈیا, جب سوشل میڈیا پہ آپ انسٹاگرام آج کل
ہم نے جب انسٹاگرام ایمن ویمن نے بنایا تھا تو وہ ہم نے ایسے نہیں بنایا تھا کہ ایک دن آئے گا انسٹاگرام پہ اور میری بہن ایمن خان موسٹ فالوڈ سیلیبریٹی آف پاکستان بن جائے گی. وی ڈن نو, آئی تھنک نو بڈی نیو اٹ واز کمنگ. تو ہم نے ویسے ہی مذاق مستی میں اپنا شروع کیا اور یو نو پیپل جسٹ لو اس. مجھے یہ لگتا ہے کہ اٹس ناٹ کہ فین فالوئنگ کتنی ہے اور دوسروں سے کیا کمپٹیشن ہے اور ایمن ویمن کتنا فیمس ہیں سوشل میڈیا پہ. میں جس سے بھی ملتی ہوں یہ لوگ ہمیں سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ پیپل لوز یو ڈفرینٹلی. بہت سارے سیلیبریٹیز کو لگتا ہے کہ ایک پریشر ہے ٹو کیپ اپ ود اٹ. آپ مینج کیسے کرتے ہو؟ نہیں, مجھے بالکل پریشر نہیں لگتا. مجھے مجھے لگتا ہے میں بس وہ چیزیں لوگوں کے ساتھ شیئر کروں جو مجھے اچھا لگتا ہے. اور اگر اب یہ میرے لیے کام ہی بن گیا ہے تو میرا تھوڑا ورک ریلیٹڈ ہی میرا سب چیزیں چلنی چاہیے. میں اس پہ میں نے دیکھا ہے بہت سارے انسٹاگرام اکاؤنٹس اور بہت سارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس لوگ بہت ایکسٹرا محنت کر رہے ہوتے ہیں. میں وہ نہیں کر سکتی. Yeah, I've been lucky. سوشل میڈیا کی بات کریں اور بیشنگ نہ ہو, یہ تو ہو نہیں سکتا. اور ہم نے اکثر بیشنگ لوگوں کے کامنٹس دیکھے ہیں آپ لوگوں کی پوسٹ پر, آپ کی ہو, ایمن کی ہو, ایون جوائنٹ پوسٹ ہوں. ایمن اور میرے کامنٹس اگر آپ لوگوں نے دیکھے ہوں تو ہمیشہ ایمن اور میرے بارے میں لوگ اچھی بات لکھتے ہیں اور پیاری بات لکھتے ہیں, پیار کر رہے ہوتے ہیں, پیار نو آپ کو پیار سینڈ کر رہے ہوتے ہیں بائی کامنٹس. باقی نگیٹو چیزیں بھی ہوتی ہیں بٹ نگیٹو چیزوں کو بھی آپ کو پازیٹیو لینا چاہیے. مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کو دیر آلویز ٹو ویز, نگیٹو اینڈ پازیٹیو. آئی وانٹ ٹو ٹیک سوشل میڈیا پازیٹیولی. اگر آپ ایک پبلک فگر ہو اور آپ کا ایک پبلک اکاؤنٹ ہے تو وہاں آپ لوگوں کو شٹ اپ کال نہیں دے سکتے کہ آپ نہ لکھیں یہاں پر آ کے, پھر فائدہ ہی کیا ہے. آپ پرائیویٹ اکاؤنٹس بنائیں جہاں پر آپ لوگوں میں آپ جب لوگوں سے تعریف سن سکتے ہیں نا تو لوگوں سے برائی سننے کا بھی آپ کے پاس اتنا آپ کے پاس ظرف ہونا چاہیے کہ آپ اسے ایکسیپٹ کر سکیں. اینڈ آئی ایکسیپٹ اٹ. ابھی جلن کے بعد مجھے آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے مجھے جو باتیں سننے کو ملتی ہیں. مجھے آنٹیز ڈانٹ دیتی ہیں کھڑے کھڑے ہیں باہر, میں کہیں کسی سے ملوں, کسی شاپ پہ کھڑی ہوں, کچھ ہوں, تو عورتیں مجھ سے باقاعدہ لڑنا شروع ہو جاتی ہیں. لوگوں کو لگتا ہے میں شاید اصلی میں ایسی ہوں. تو میں نے وہ کہا, میں نے کہا آنٹی آپ مجھے کیوں ڈانٹ رہی ہیں, میری کیا غلطی ہے, اٹ واز جسٹ اے کیریکٹر. تو کہتی نہیں نہیں پھر بھی آپ کو اس طرح سے کیریکٹرز نہیں کرنے چاہیے. میں نے کہا یار پھر کس طرح سے کرنے چاہیے. آپ لوگ کہتے ہیں کہ روتی رہتی ہیں. آپ جہاں رلا رہے ہیں وہاں بھی آپ سے برداشت نہیں ہو رہا لوگوں میں, تو پیپل آر نیور ہیپی. اگر آپ کیریکٹرز کے اوپر آتے ہیں تو وہ ایک الگ سی چیز ہے, وہ تو میں ایکسیپٹ کرتی ہوں کہ کوئی بات نہیں. نشا کو گالیاں پڑنی ہیں, آئی ایم وننگ. دیکھ رہے ہیں تو گالیاں دے رہے ہیں. ہاں لیکن پرسنل لیول پہ نہیں پڑتی گالیاں, شکر اللہ کا اتنی عزت ہے. آپ اور ایمن ڈسکس کرتے ہوں گے یہ سوشل میڈیا کا جو پورا گیم ہے, کوئی ایسا انٹرسٹنگ واقعہ آپ لوگوں کی کوئی ایسی کنورسیشن؟ ایمن اور میری ہاں ابھی ایمن نے ایک پکچر اپلوڈ کی, اس کے اوپر ایمن نے ہیش ٹیگ کیا ویڈنگ بیلز. سب کو لگا میری شادی ہے, سب نے مجھے فون کرنا شروع کر دیا کہ تمہاری شادی ہو رہی ہے, ہمیں نہیں بلایا. میں نے کہا نہیں ہو رہی, ہوگی تو میں بتاؤں گی. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی رہتی ہیں. It's always fun to share your life with people because they love it. And maybe that's why they love us so much, because ہم اپنا جو ہماری ایک پرسنل لائف ہے ہم ایک ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں. ہم ویسے ہی ہیں جیسے ہیں.